अस्सलामुअलैकुम। सिचुएशन रूम के साथ मैं हूं आपके मेज़बान मिस पलकारी। नाज़रीन, इंडिया खित्ते का तहोबाला करने के भी बाज नहीं आया है और अब दरियाए सिंध पर नए मंसूबे बनाने पर गौर भी कर रहा है। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के कुछ ही देर बाद इंडिया ने 1960 में तय पाने वाले सिंध तास मुआहदे को मुअत्तल कर दिया था, जिससे लगा कि वो पहले से प्लानिंग करके बैठा हुआ था। पाकिस्तानी सरजमीन पर भारतीय हमलों के बाद पाक फौज ने ईंट का जवाब पत्थर से दिया है, जो कि पूरी दुनिया ने देखा है। और 4 रोजा लड़ाई का इख्तिताम अमरीकी मुदाखलत से जंग बंदी पर हुआ है। लेकिन इंडिया की हठधर्मी देखें कि अभी तक सिंध तास मुआहदे को बहाल नहीं किया गया है, जिससे तासुर यही मिलता है कि पहलगाम वाक़े से लेकर आज तक सारे जो वाक़यात हुए हैं वो एक सोची समझी स्कीम के तहत हुए हैं। बरतानवी अखबार रिसाल इदारे रॉयटर्स के मुताबिक मुआहदा मुअत्तल करने के बाद नरेंद्र मोदी ने पाकिस्तान के 3 दरियाओं चनाब, जहलुम और सिंध पर नए मंसूबे लगाने के अहकामात दिए हैं। अब नए मंसूबे में से एक दरियाए चनाब पर रणबीर नहर को 120 किलोमीटर तक दुगना करना शामिल है। हालांकि इंडिया को दरियाए चनाब से आबपाशी के लिए महदूद हद तक पानी इस्तेमाल करने की इजाजत है। इस नहर की तौसी में कई बरस लग सकते हैं, लेकिन इससे इंडिया 3 गुना ज्यादा पानी हासिल भी कर सकेगा। डैम और बैराज को हथियार के तौर पर इस्तेमाल करके और नीलम जहलम हाइड्रो पावर मंसूबे को निशाना बनाकर हिंदुत्व के अलम बरदार इंडिया ने पाकिस्तानी दुश्मन पर पूरी दुनिया पर साबित कर दी है। और पाकिस्तान हरगिज़ अपने दरियाओं के सूखने का इंतजार तो नहीं करेगा ना, और उन्हें बचाने के लिए हर हद तक कोशिश भी करेगा, क्योंकि भारत नहीं, हम इंडस वैली सोलराइजेशन के असल वारिस हैं और हकदार भी हैं। यही दरियाए सिंध पाकिस्तान की रेड लाइन है, जिस पर 24 करोड़ अवाम की जिंदगियों का दारो मदार है। आज सिचुएशन रूम में हमारे साथ मौजूद तज्जियाकार आमिर ज़िया साहब मौजूद हैं और इसके साथ हमें ज्वाइन कर रहे हैं माहिर आबियात नसीर मेमन साहब। बहुत शुक्रिया आप सबका हमें ज्वाइन करने के लिए। आमिर साहब, सबसे पहले आपसे ही आगाज करूंगी। जंग बंदी के बाद होना तो ये चाहिए था कि फौरी तौर पर सिंध तास मुआहदा बहाल होता, मगर मोदी तो हठधर्मी पर ही उतरा आया है और चनाब का पानी रोकने के ख्वाब देख रहा है। क्या कहेंगे सर आप इस पर? देखिए मिसबा साहब, ताज्जुब नहीं होना चाहिए, क्योंकि एक कंसिस्टेंट पॉलिसी है इस वक्त जो है बीजेपी की या भारत की हुकूमत की अगर बात करें, उन्होंने पिछले चंद बरस से अपना जो पोस्चर है पाकिस्तान के खिलाफ बहुत ज़्यादा जायरहाना कर लिया है। और उनका जो मतलब है मतम नज़र है वो ये कि जी एक के बाद दीगरे वो मुख्तलिफ रेड लाइन्स को चैलेंज कर रहे हैं और यूनिलेटरल लेवल के ऊपर जाकर जो है वो चीज़ों को हल भी कर रहे हैं। जैसे उन्होंने मकबूजा कश्मीर को यूनियन टेरिटरी का हिस्सा बनाया, एक रेड लाइन थी हमारी, उसको उन्होंने अबूर किया और उन्होंने यूनिलेटरल तो है अपने तई कहते हैं ना कश्मीर का मसला हल कर लिया। अब पानी के भी मसले के ऊपर आप देखें, कई सालों से मोदी मुसलसल ये कह रहे थे कि जी पानी और खून साथ साथ नहीं बह सकते, तो उनके अज़ाइम जो थे उन्होंने बहुत पहले से हमें दिखा दिए थे। अब ज़ाहिर है कि हमें ये समझना चाहिए कि जो 4 रोज़ का जो कॉन्फ्लिक्ट हुआ है ये पाकिस्तान ने तो इनिशिएट नहीं किया, ना पाकिस्तान करना चाहता था, ना पाकिस्तान का कोई मंसूबा था, ये भारत का इनिशिएटिव था। और भारत ज़ाहिर है कि अगर फर्ज पाकिस्तान ने उनको कहते ना एक अच्छा दंदान शिकन जवाब भी दे दिया, लेकिन उसके अज़ाइम में तो कोई तब्दीली नहीं आई है, तो ज़रा सा सस्ता कर रीऑर्गेनाइज करके। और असल बात तो ये कि उन्होंने जो है एक नया नॉर्मल बना दिया है पाकिस्तान के साथ। वो नॉर्मल ये कि अगर वहाँ पे कोई जो है मिलिटेंसी का अस्करियत पसंदी का वाक़या होगा तो उसका गुस्सा वो पाकिस्तान पे उतारेंगे, और यही उनका नया नॉर्मल है। वरना पहले होता था कि आपका एक्सचेंज ऑफ फायर आर्म्स हो गया एंड दैट वाज इट, लेकिन अब जहाज़ आ जाते हैं, मिसाइल चल जाते हैं, तो इसका मतलब है कि वो प्रेशर जो है पाकिस्तान पे मुसलसल बढ़ा के रखेंगे। और अगर वो मिलिट्री ऑब्जेक्टिव फौरन हासिल नहीं भी कर सके तो उन्होंने वो गार्ड्स को लोअर कर चुके हैं वो पाकिस्तान के साथ ना। और अब जो है मतलब है कि ज़ाहिर है कि इसी के तसलसल में मैं देख रहा हूँ कि वो पाकिस्तान पे दबाव भी बरकरार होगा, वो जनाब दरिया के पानी के ऊपर भी हम पे प्रेशर डालेंगे, और अब जो लड़ाई है उसकी डोमेन जो है वो सरहद से ज़्यादा माशी होगी, डिप्लोमेटिक होगी और आबी जारियत की होगी। तो पाकिस्तान के लिए चैलेंजेस बहुत बड़े। हमने ये राउंड यकीनन जीत लिया है, लेकिन वो कहते हैं ना कि असल होता है कि जंग जीतना और बात होती है, लड़ाई जीतना और है। तो हमने वी हैव वन अ बैटल,
لیکن ایک جنگ جو ہے ہمارے سامنے ہے اور وہ بھی ختم نہیں ہوئی ہے. تو ہم لوگ جو یقیناً خوشی منا رہے ہیں اچھی بات ہے, لیکن ہمیں سوچنا چاہیے کہ آگے چل کے بھارت ہمارے ساتھ کیا کیا کر سکتا ہے اور اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں ملک میں اسٹیبلٹی چاہیے, ہمیں اپنی معیشت کو ٹھیک کرنا ہوگا, اپنے اختلافات کو کم کرنا ہوگا. جو ہمارے اپنے انٹرنل پرابلمز ہیں جب تک ہم ان کو دور نہیں کریں گے اس وقت تک ہم دشمن کو, ٹھیک ہے ہم نے اس بار ان کو دندان شکن جواب دیا, لیکن اگر ہمیں اس چیز کا تسلسل رکھنا ہے تو ہمیں اپنے آپ کو اپنے گھر کو درست کرنا ہوگا. بھارت جو ہے وہ برنک مین شپ کر رہا ہے, وہ سمجھتا ہے کہ دیکھیں بھارت کی خواہش کیا, اس کا جو بڑا ایجنڈا ہے وہ ایک تو ظاہر ہے کہ پاکستان کے ساتھ جو ہے مطلب ہے کہ ہمیں دباؤ ہم پہ برقرار رکھنا چاہتا ہے. دوسری بات یہ سمجھنی چاہیے کہ اس کے ہیجمنسٹک ڈیزائنز ہیں اس خطے کے اندر, اور ظاہر ہے کہ اس میں جو پاکستان ایک بہت بڑی ان کے سامنے ایک کہتے ہیں نا رکاوٹ بنا ہوا ہے, تو وہ مسلسل ہم پہ پریشر ڈال رہے ہیں, اور اب وہ آبی جارحیت کو استعمال کر کے جو ہے ایز اے بارگیننگ چپ پاکستان کے خلاف جو ہے اس کو استعمال کریں گے. اور ظاہر ہے ہم لوگ تذکرہ کرتے ہیں جی بین الاقوامی قوانین کیا کہتے ہیں اور ورلڈ بینک کیا کہتا ہے. اصل بات یہ ہوتی ہے کہ جس کے پاس طاقت ہوتی ہے تو وہ اپنی باتیں منوا لیتے ہیں. ہم نے یہ دیکھا کہ دنیا جو ہے عموماً طاقت کے ساتھ جاتی ہے, ورنہ وہ مجرمانہ خاموشی جو ہے وہ اختیار کر لیتی ہے. تو پاکستان کو اس وقت ہمارے اوپر ایک بہت بڑا چیلنجنگ وہ آ گیا ہے ہمارے پاس کہ بھارت جو ہے وہ کسی بھی حد تک جائے گا, اس کا اکنامک کلاؤڈ بہت بڑا ہے. یقیناً اس مرتبہ کے راؤنڈ میں لیکن عامر صاحب یہ بھی تو ہم نے دیکھا ہے نا کہ صدر ورلڈ بینک کے سنتاس معاہدے سے انہوں نے کہا کہ معطلی کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے. تو جب کوئی گنجائش ہی نہیں ہے, صدر ورلڈ بینک کہہ چکے ہیں, تو پھر بھارت کون سی ہٹ درمی ہے جس پہ برقرار ہے, اور وہ کیا دنیا کو دکھانا چاہتا ہے؟ اتنی زیادہ ہزیمت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اس کو, اسٹل اب تک وہ اپنی ہٹ درمی پر دھرا ہوا ہے. دیکھیے یونائٹڈ نیشنز کی سلامتی کونسل کی قراردادیں 1948 کی, اس پہ کیا عمل ہو گیا؟ نہیں ہوا نا. اچھا اسی طرح بہت سارے مطلب ہے فلسطین پہ پتہ نہیں کتنی قراردادیں, تو بات یہ ہوتی ہے کہ بین الاقوامی قانون بھی بعض اوقات نہیں چل رہا ہوتا, اور اس کے لیے بھی اصل جو ہوتی ہے کہ آپ کی اپنی ریاست میں کیا طاقت ہے اور کتنی طاقت ہے, وہ پہلی شرط ہوتی ہے. جیسے اس مرتبہ سیز فائر کے لیے دنیا جانتی ہے, بھارت کے جو بھی میڈیا پروپیگنڈا کرتا رہے, انہوں نے جو ہے وہ پہل کا مطلب وہ ہم پہ کہہ رہے ہیں کہ جی پاکستان نے درخواست کی تھی, ایسا نہیں ہے, بھارت نے کی تھی. لیکن جو میں کہہ رہا ہوں کہ لانگ ٹرم جب ایک لڑائی ہو رہی ہوتی ہے, ایک یہ جاری و ساری لڑائی ہے, اس میں سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ اگر کسی ملک کی معیشت زیادہ بڑی ہوتی ہے, اس کے ڈپلومیٹک کلاؤڈ اس کے حساب سے ہی بڑا ہو رہا ہوتا ہے. تو بھی بہت سارے لوگ جو ہیں اس وقت نیوٹرل سٹانس ہیں, انہوں نے بھارت کے ساتھ نہیں جوائن کیا, لیکن آگے چل کے ہمیں محتاط رہنا ہوگا اور ہمیں اپنی ڈپلومیٹک ایفرٹس کو دگنا تگنا کرنا ہوگا تاکہ ہم بھارت کو کاؤنٹر کر سکیں. ورنہ جس رفتار سے ہم لوگ چل رہے ہیں کہ ہم لوگوں نے دیکھے نا, اس وقت انیشیٹو ہمیشہ جو ہے وہ بھارت کے پاس ہے. وہ پلوامہ ہو, پہلگام ہو, اس سے اڑی کا واقعہ ہو, تو وہ لوگ انیشیٹو لے رہے ہیں, پاکستان جو ہے کاؤنٹر انیشیٹو لے رہا ہے. ایک زمانے میں انیشیٹو پاکستان کے پاس ہوا کرتا تھا, 80 کی دہائی کی آپ بات کریں, بلکہ میں تو کہوں گا 65 کی جنگ میں انیشیٹو ہمارے پاس تھا, 48 کی جنگ میں ہمارے پاس انیشیٹو تھا. اس کے بعد سے آج جب سے مودی آئے تو جو انیشیٹو ہے وہ بھارت کے پاس, اور ہم رد عمل کی سیاست کر رہے ہیں یا رد عمل کی ہم ڈپلومیسی یا میجرز لے رہے ہیں. تو پاکستان کو انیشیٹو لینا ہوگا. تو بھارت نے بہت کچھ دیکھے نا, انہوں نے ایک تو یہ کیا ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں اور بھارت میں ملٹنسی کی جو ذمہ داری انہوں نے پاکستان پہ ڈال دی ہے. بالکل, اگر وہاں پہ ہم خراب جو ہے ہوتا وہ ہے, نصیر صاحب نے جوائن کر لیا ہے. نصیر صاحب آپ سے یہ سوال کرنا چاہیں گے کہ کیا بھارت کی جانب سے انڈس واٹر ان ایمبیانس معاہدے کو قرار دینے کا جو اقدام ہے وہ بین الاقوامی قانون کے تحت ایک واضح جنگی جرم میں شمار ہوتا ہے؟ کیا کامنٹ کریں گے سر آپ اس پر؟ میری آواز آپ تک آ رہی ہے؟ بالکل سر, آ رہی ہے آپ کی آواز. دیکھیں جی, جو معاہدہ ہے اس کے اندر آپ پڑھیں تو فنی بنیادوں پہ اختلاف رائے ہو سکتے ہیں, اس کا طریقہ بتایا گیا ہے. قانونی بنیاد پہ اختلاف رائے ہو سکتا ہے دونوں فریقین کے مابین. اس میں کیا ہے, کہیں نہیں لکھا کہ ایک فریق اٹھ کے ایک دوسرے کے اوپر ایک الزام لگا لے, بغیر ثبوت کے لگا لے, اور اگلے دن کہے کہ پانی کے معاہدے کو میں نہیں مانتا. یہ سریعاً اس معاہدے کی خلاف ورزی ہے, عالمی قوانین کی خلاف ورزی ہے. میرا یہ خیال ہے کہ یہ ایک نفسیاتی حربے کے طور پر استعمال کرنا چاہ رہے ہیں. یہ چاہتے ہیں کہ ہم پینک ہوں, ہم پروووک ہوں. کوئی کینال اتنے دنوں میں نہیں بن رہی, جیسے یہ تاثر دے رہے ہیں کہ شاید کل سے ہمارا پانی بند کرنے جا رہے ہیں. 1948 نہیں ہے جہاں ان کے پاس فیروز پور اور مادھو پور کے گیٹ ویز تھے جہاں سے انہوں نے پانی بند کر دیا. جہلم میں ان کے پاس ٹیرین فیزیبل نہیں ہے, انڈس میں بھی ٹیرین فیزیبل نہیں ہے. مجھے نہیں لگتا وہاں پہ کوئی بڑے ڈیمز یا بڑے ریور وہ کینالز بنا سکتے. چناب میں محدود حد تک ہے. یہ بھی جو بتا رہے ہیں کہ دگنا کر دیں گے تگنا کر دیں گے, یہ کل ملا کے دگنا بھی کریں گے. 5000 کیوسک پانی بنے گا, ہمارے اوپر کوئی قیمت نہیں آ رہی. اگلے 3 مہینے میں تو ہمیں لاکھوں کیوسک پانی کو مینج کرنا ہے فلڈز کے دوران. یہ نفسیاتی طور پر چاہتے ہیں کہ ہم پریشان ہو, ہم ان کے باتوں میں اور اس میں روب میں آ جائیں. مجھے کوئی نیئر فیوچر میں اس طرح کے حربے کام کرتے ہوئے نہیں دکھائی دیتے. ہمیں
बिल्कुल पुरअज़म और इंटेक्ट रहना चाहिए। पानी हमारा कानूनी, आईनी, इंटरनेशनल कवानीन का राइट है। पाकिस्तान को हक है कि सबसे बड़े से बड़े जो फोरम्स हैं, वहाँ पे जाए, इस इशू को चैलेंज करे। ये हमारा पानी बंद करने का कोई राइट नहीं रखते। ठीक है, लेकिन नसीर साहब सवाल ये भी पैदा होता है कि भारत पहले ही 9.7 किलोमीटर तवील जो है वो नावले सुरंग मुकम्मल कर चुका है, जो मुल्क की सबसे बड़ी आबी सुरंग है। इस पर सर आप क्या कमेंट करेंगे? देखिए, ये इस तरह के डिफरेंट प्रोजेक्ट्स इनके पॉकेट में रखे हुए हैं और कुछ के ऊपर कुछ भी नहीं हुआ। ये मैं फिर कहता हूँ, काफी चीजें नफसियाती तौर पे हमें प्रोवोक करने के लिए, परेशान करने के लिए भी ये अब निकाली जा रही है। अच्छा, इसका मतलब ये नहीं कि कुछ भी नहीं कर सकते या कुछ भी नहीं करेंगे। मोदी की जो मेंटेलिटी है वो हर इंतहा पे जा सकता है। लिहाजा ये वक्त है कि हम इंटरनेशनल फोरम पे फौरन जाएं, हम अपना एहतजाज अभी से रिकॉर्ड कराएं, हम अपना पॉइंट ऑफ व्यू इंटरनेशनल कम्युनिटी के सामने ले आएं, यूएन पे जाएं, कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन कॉल करें। जो भी कानूनी तरीके हैं रिकॉर्ड पे होना चाहिए कि हमारी तरफ से एक पीसफुल जो कानूनी तरीके हैं वो हमने इख्तियार किए हैं। उसके बाद अगर वो किसी इंतहा पे जाते हैं तो फिर पूरी दुनिया देखेगी कि इस तरह के आबी जारहियत के नतीजे में फिर क्या रद्द-ए-अमल हो सकता है। फिर वो अपने लोगों के लिए प्रॉब्लम क्रिएट करने जा रहे हैं। बिल्कुल, अपने लोगों के लिए प्रॉब्लम की जो है क्रिएट कर रहा है। नसीर साहब हमारे साथ मौजूद रहेगा। आमिर साहब, डोनाल्ड ट्रंप के पेदर पे बयानात भी हम देख रहे हैं और वो जाहिर भी करते हैं कि तिजारत से लेकर मसला कश्मीर तक उन्हें पाकिस्तान के जो मामलात है उसमें काफी दिलचस्पी है। क्या सिंध तास मुआहदे पर अमेरिका हमारी कोई मदद कर सकता है? देखिए, डोनाल्ड ट्रंप के जो अब तक के बयानात हैं वो बड़े हौसला अफजा हैं, और भारत को जो बहुत बड़ा धचका लगा है वो ये है कि जी दोबारा से जो है रीहाइफनेट कर दिया उन्होंने पाकिस्तान और इंडिया को। भारत की बड़ी ख्वाहिश रही है कि जी इंटरनेशनल डिप्लोमेसी में उसको अलग डील किया जाए और पाकिस्तान के साथ उसको ना जोड़ा जाए। तो अब जब भी वो एक सांस में ट्रंप कहते हैं कि इंडिया पाकिस्तान या पाकिस्तान इंडिया, तो उनको भारत को ज़ाहिर तकलीफ होती है। उसको लगता है कि जी हमारा तो स्ट्रेचर बहुत बढ़ गया है, यानी कि भारत समझता है कि मैं तो एक राइजिंग पावर हूँ, आई हैव जॉइंड द बिग बॉयज़ क्लब, और ये पाकिस्तान के साथ मुझे क्यों जोड़ रहे हैं। तो एक तो ट्रंप साहब ने किया है ये, लेकिन हमें ये समझना चाहिए कि इस वक्त जो है भारत जो है अमेरिका के स्ट्रेटेजिक पार्टनर है, और ये प्रोसेस जो था वो बुश साहब के, बुश जूनियर के दौर से शुरू हुआ था, जो कि ओबामा के दौर में उसको मजीद कंसोलिडेट किया गया, बाइडन के दौर में भी किया गया, और जो मेरे ख्याल में जो ज़्यादा इंटरेस्ट है अमेरिका का वो इस वक्त जो है भारत के साथ है लॉन्ग टर्म के अंदर। और वो ज़ाहिर है कि चाहते हैं कि जी उसको प्रॉप अप करें अगेंस्ट चाइना एज वेल एज अ काउंटर वेट टू चाइना। तो लॉन्गर रन में मैं नहीं समझता कि अमेरिका जो है, अगर आप समझें कि हमें कहते हैं पुरुमीद होना चाहिए, अच्छी की तवक्को रखनी चाहिए, लेकिन अमेरिका जो है एक बिल्कुल गैर जानिबदार किस्म का एक पोस्चर रखेगा, तो ये भी मेरे ख्याल में टू अर्ली टू से दिस। अमेरिका का सबसे बड़ा इंटरेस्ट ये था, और पूरी दुनिया का ये था कि दो न्यूक्लियर ताकतें हैं उनमें लड़ाई ना हो जाए, और उसके लिए उसने जो भी करना था वो किया, अपना क्लाउड यूज़ किया, कोशिश किया कि सीज फायर हो जाए। लेकिन गोइंग बियॉन्ड दैट कि वो आकर जी कोई एक ऐसा कहते हैं ना सालिसी करवा देंगे, तो भारत कबूल नहीं करेगा किसी थर्ड उसकी, पाकिस्तान उसको अगर मजबूर कर दे, वो ज़ाहिर मजबूरी करने के लिए हमें बहुत कुछ करना होगा कि वहाँ तक वो दोबारा भागा हुआ जाए। जिस तरह वो यूएन में गया था 1948 में, भारत गया था, हम नहीं गए थे। इस बार भी सीज फायर के लिए भारत गए, हम लोग नहीं गए थे। तो पाकिस्तान क्या करता है? तो ट्रंप के अभी बयानात खुश आइंद है, लेकिन हमें समझना चाहिए कि जो एक जियो स्ट्रेटेजिक पूरी दुनिया का पॉलिटिक्स है उसमें हम बहुत ज़्यादा पुरुमीद नहीं हो सकते ट्रंप साहब के हवाले से। और ट्रंप साहब का ये भी कि अगर उनको समझ में आ गया कि जी मैंने सोल्यूशन कराना है, तो पता नहीं क्या चीज़ आपने पोस्ट करने की कोशिश करें। जी, इस पर मजीद भी बात करेंगे, यहाँ लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। भारत को जंगी महाज की तरह सिफारती महाज पर भी जबरदस्त जो शिकस्त है उसका सामना है। पाकिस्तान के लिए ये एक अहम सिफारती फतह है जिसके लिए पूरी दुनिया ने देखा कि किस तरह पाकिस्तान ने भारत का मुकाबला किया है। अगर बात की जाए चीन और तुर्किया समेत कई मुल्कों ने खुलकर हिमायत भी की है, बल्कि चीन ने तो पाकिस्तान की खुद मुख्तारी के दिफा में वो कुछ कह दिया जो किसी और मुल्क ने इंडिया के लिए सोचा तक नहीं था। और तो और कोई मुल्क बहरान के वक्त इंडिया के साथ दूर दूर तक खड़ा दिखाई ना दिया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भी अपने बयानात में हमेशा पाकिस्तान और इंडिया को बराबरी की सतह पर रखा है, जिस पर शुक्रिया तो बनता है। सऊदीया और ईरानी वज़राए ख़ारजा ने भी दोनों मुल्कों का दौरा बराबरी की सतह पर किया है और कशीदगी में कमी की कोशिश की है। इस सूरत हाल में खुद इंडिया में मोदी की ख़ारजा पॉलिसी पर
खूब तनकीद हो रही है। वैसे अब कौन सा मामला बाकी रह गया है जहां मोदी को तनकीद का सामना नहीं? वो इंडिया जो कल अपना मवाजना पाकिस्तान से करना बेइज्जती समझता था, आज तन्हा दिखाई दे रहा है। हकीकत तो ये भी है कि दुनिया पर भारतीय इंतहा पसंदों का भयानक चेहरा वाज़े हो गया है और अब कोई इनकी राम कहानियों पर यकीन करने को तैयारी नहीं है। इस सेगमेंट में हमें ज्वाइन कर रहे हैं मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब, जो माहिर हैं दिफाई उमूर के और अभी इस वक्त हमारे हमरा मौजूद हैं। सबसे पहले आपसे सवाल करना चाहेंगे जाहिद साहब कि अमेरिका की इंडिया से तिजारत जो है वो कम से कम 150 अरब डॉलर, जबकि पाकिस्तान के सिर्फ 10 अरब डॉलर है। आप क्या समझते हैं कि अमेरिका का झुकाव अब मजीद कहाँ नजर आ रहा है आपको? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिसबा, थैंक यू वेरी मच फॉर द इनवाइट और इट इज़ ऑलवेज़ अ प्लेयर आमिर साहब के साथ स्क्रीन शेयर करना और उनसे बहुत सीखने को मिलता है। देखिए, दोनों का कॉन्टेक्स्ट डिफरेंट है जी। अगर हम ये कहें कि पाकिस्तान और भारत में से उसने एक को वो चूज़ करेगा, इट इज़ नॉट पॉसिबल फॉर इंडिया, फॉर यूनाइटेड स्टेट्स। वो इस वक्त जो प्रेसिडेंट ट्रम्प की जो इस वक्त अप्रोच है जी, वो ट्रेड को और जियो पॉलिटिक्स को उन्होंने मिक्स किया है जी, बड़ा ज़बरदस्त उसका उन्होंने क्रिएट किया है। फिर स्टिक एंड कैरेट की पॉलिसी दोस्तों के लिए भी और दुश्मनों के लिए भी, कंपिटिटर्स के लिए भी, सब के लिए उन्होंने अडॉप्ट किया है। तो वो मेरे ख्याल में इन दोनों को सेपरेट देखना चाहिए। और हमें भी मिसबा, मैं ऑनेस्टली बताऊँ, आई विल बी मोर प्राउड कि हम अपने आप को अभी जो भारत के साथ हमारा जो हर चीज़ में हम उसको ले आते हैं, हर एक चीज़ के साथ कंपैरिजन करना शुरू कर देते हैं, इसको भी हमें ख़त्म करना होगा जी। पाकिस्तान की अपनी अलग एक इम्पोर्टेंस है, भारत की अपनी एक अलग इम्पोर्टेंस है फॉर द वर्ल्ड। आप लोगों को या दूसरी कंट्रीज़ को ये नहीं बता सकते कि आपके लिए आपको हम चॉइसेस नहीं दे सकते उनको। तो चाहे इवन अफगानिस्तान हो, अभी अफगानिस्तान पे हम बात कर सकते हैं इसके ऊपर कि चाहे कोई भी कंट्री हो, चाहे कोई बनाना रिपब्लिक हो या बहुत पावरफुल कंट्री हो, हमने बताना है कि पाकिस्तान का आपके साथ क्या ताल्लुक है एंड हम पाकिस्तान को कैसे बेनिफिट कर सकता है या कैसे वो पाकिस्तान से बेनिफिट हो सके। ये नॉट ओनली यूएस के कॉन्टेक्स्ट में, तमाम मुल्कों के कॉन्टेक्स्ट में लोग अपने इंटरेस्ट देखते हैं जी। तो वी हैव टू क्रिएट आवर वैल्यू by providing opportunity to other countries या अपने फ्रेंड्स को कि उनका इंटरेस्ट ये भी था कि डोनाल्ड ट्रंप दोनों को एक ही पैमाने पर रखते हैं, तो ये बड़ी तब्दीली और इसके साथ पाकिस्तानी जाविये से अगर इसमें ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस का कितना हाथ है? देखिए, इसका हाथ ही बुनियानुल मरसूस का है जी। जब प्रेसिडेंट ट्रम्प का इलेक्शन हुआ है तो उसके बाद टू बी वेरी ऑनेस्ट उनकी जो स्टोरी है उसमें पाकिस्तान कहीं हमें फिगर आउट होता नज़र नहीं आ रहा। और आज जब वो इंटरव्यू दे रहे हैं अपने मीडिया के ऊपर, फॉक्स को वो इंटरव्यू दे रहे थे, तो उसमें वो कह रहे थे कि वो खुद ही उन्होंने एक्सटेंड किया उस जवाब को और उनका जी वो पाकिस्तान के ऊपर उन्होंने बात की कि वी कांट इग्नोर पाकिस्तान के लोगों की उन्होंने तारीफ की कि बड़े ज़बरदस्त लोग हैं और पाकिस्तान के जो गुड्स हैं जो मैन्युफैक्चर कर रहा है उसकी उन्होंने तारीफ की और फिर न्यूक्लियर वॉर का जो खदशा था और उन्होंने उसका जिक्र किया। तो इससे देखिए 5-6 चीज़ें पाकिस्तान के लिए उन्होंने एक ही इंटरव्यू में अपने इशारा दिया। और सबसे इंपॉर्टेंट जो स्टेटमेंट उन्होंने इस इंटरव्यू में दी है वो ये है कि वो कहते हैं कि जी आई एम अ मैन ऑफ माई वर्ड्स। तो अभी जो एंटी वॉर तो वो उन्होंने अपने आप को क्लेम किया हुआ था और मैं हमेशा ये कहता था कि जी एंटी वॉर से ज़्यादा आई एम इंटरेस्टेड इन प्रो पीस ट्रम्प। तो मेरे ख्याल में इस वक्त वो इस पोजीशन में है। हाउएवर पाकिस्तान को अमेरिका के साथ हमने बहुत पास्ट में भी हमारी जो स्टोरी है ना जी, ये सी साहब वाली स्टोरी है, स्टोरी ऑफ बिट्रेयल भी है और उसी पे वो कह रहे हैं कि आई एम मैन ऑफ माई वर्ड्स। कि जो पिछले प्रेसिडेंट या पिछली एडमिनिस्ट्रेशन उनके साथ पाकिस्तान के साथ करती रही हैं तो वो मैं नहीं करूँगा। और ये इसी ऑपरेशन के बाद देखें पाकिस्तान की जो मिलिट्री है ना जी, उसको सलाम करना चाहिए और पाकिस्तान की आवाम को सलाम करना चाहिए जिन्होंने पूरी सपोर्ट अपनी मिलिट्री के पीछे जब लगाई है तो उन्होंने बेस्ट पॉसिबल आइडियल रादर एक नोशन ऑफ विक्ट्री लिख के दिया है। और इस नोशन ऑफ विक्ट्री में न सिर्फ आपको मिलिट्री एडवांटेज नजर आएगी, इसको आपको पॉलिटिकल एंड डिप्लोमेटिक एडवांटेज दोनों नजर आ रही हैं। अब ये पाकिस्तान के पॉलिटिशियंस के ऊपर, पाकिस्तान के जो डिप्लोमेट्स हैं इनके ऊपर डिपेंड करता है कि वो इसको अपनी सुपीरियर पॉलिटिकल डिप्लोमेटिक मैनूवर के साथ कैसे इसका फायदा आपकी भी गुफ्तगू सुनी और फिर मोदी से नेहरू की गैर जानिबदार खारजा पॉलिसी को छोड़कर अगर कसीरुल जहती पॉलिसी अपनाए मगर जो हिमायत उसे दरकार थी वो तो ना मिली, कितना बड़ा सरप्राइज है ये हिंदुत्व बयानिए के लिए। जुल्म की हुकूमत चल नहीं सकती अब।
کہ میں ظاہر صاحب ہی کی بات کو آگے بڑھاؤں گا. انہوں نے بڑا میرے خیال میں ایک ہولسٹک قسم کا تجزیہ دیا ہے, اور اس میں جو سب سے اہم بات یہ کہ جی ہمیں ڈی ہائفنیٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ ٹھیک ہے بھارت کو جتنا شوق نہیں ہے کہ ہمارے ساتھ جوڑا جائے, ہمیں بھی شوق نہیں ہے. اور ہم جب موازنہ کرتے ہیں ٹھیک ہے وہ 1.46 بلین کا ملک ہے, تو پاکستان بھی 25 کروڑ کا ملک ہے, اور بہت بڑا ملک ہے پاکستان آبادی کے لحاظ سے. وی آر گڈ, مطلب بگ کنٹری. تو پاکستان کو اپنی سٹرینتھ پہ کھیلنا ہے, اور نہ کہ مطلب ہے کہ رد عمل. انیشیٹو بالکل ہونا چاہیے لیکن رد عمل نہیں کرنا آپ نے. تو پاکستان کے لیے ضروری اس بات کی کہ جی ہم اپنی سٹرینتھ کو کھیلیں. اور جیسے کہ انہوں نے بھی فرمایا کہ جی ملٹری نے ہمارا جو ہماری آرم فورسز ہیں, ایئر فورس کا بڑا زبردست اس میں کردار رہا, آرمی کا رہا, نیوی کا رہا, سب کا. تو اس چیز کو ہم بلڈ کیسے کریں گے؟ وہاں پر آتی ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ. بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ آپ میدان میں جنگ جیتتے ہیں اور آپ میز پہ ہار جاتے ہیں. میز پہ آپ اس چیز کو کیش نہیں کرا سکتے, اور اس کے لیے ضروری ہوتی ہے کہ آپ کے یہاں ڈپلومیٹس میں اور پولیٹیشین میں وہ کیپیسٹی اور ایبلٹی ہو کہ جو جا کے ٹرمپ سے گفتگو کر سکیں. اگر بھارت سے مذاکرات ہوتے تو اس طرح سے ان کے ساتھ بارگین کر سکیں. ماضی میں پاکستان نے بھارت کے ساتھ اپیزمنٹ کی پالیسی اپنائی تھی. آپ یاد کریں کہ ایک دور تھا ایسا جس میں بڑی تنقید ہوتی ہے, اور عبدالباسط جیسے جو بھارت میں ہمارے ہائی کمشنر رہ چکے, انہوں نے بڑی اچھی کتاب بھی لکھی تھی اس چیز کے اوپر کہ پاکستان کو کس طرح سے جو ہے مطلب ہے کہ اپیزمنٹ کی پالیسی نے نقصان پہنچایا کشمیر کوس کو. تو خدا نہ کرے ایک مرتبہ پھر ایسا نہ ہو کہ پاکستان کی نیشنل انٹرسٹ کچھ اور ہو اور ہمارے لوگ جا کے وہاں پہ کوئی اور بات کر رہے ہوں. جیسے آج لوگ کہتے ہیں نا انڈس واٹر ٹریٹی کے جو پرانے جماعت علی شاہ صاحب پہ لوگ تنقید کرتے ہیں کہ جی انہوں نے بٹریل کر دیا. کوئی جو ہے مطلب نواز شریف صاحب پہ تنقید کرتے ہیں کہ جب یہ بھارت کے دورے پہ گئے تم حریت کے لوگوں سے نہیں ملے. تو یہ سمبلزم ہوتے ہیں, یہ چیزیں جو ہوتی ہیں بڑی کاؤنٹ کرتی ہیں. تو بات یہ ہوتی ہے کہ فوج نے اپنا کام کر دیا. اب بات یہ ہے کہ اس کو ہمارے پولیٹیشینز, پولیٹیکل فورسز کیسے آگے لے کے جاتی ہیں, ہمارا ڈپلومیٹک ونگ کیسا لے. تو ہمیں بھی ہاکس چاہیے ہوں گے. اگر انڈیا سے بات ہوگی تو ہمیں ہاکس ایسے لوگ چاہیے کہ جو پاکستان کا کیس پلیٹ کر سکیں اور فلیکسیبل نہ ہوں وہ. تو اس کے لیے دیکھیں کہ کون لوگ ہیں بیٹھے ہوئے پرانے آپ کے ڈپلومیٹس میں. عبدالباسط صاحب کو زحمت دیں, اور ہمارے پاس بہت سارے اچھے لوگ ہیں جو جا کے پاکستان کے کیس کو لڑ سکیں. فوج میں آپ کے پھر ایسے پرانے ریٹائرڈ لوگ بالکل اہم مدعا ہے کہ ہمارے کیس کو جو ہے وہ کون سینئر جو ہیں وہ لوگ لڑ سکیں. ظاہر صاحب, مقابلے میں اگر دیکھا جائے تو چین نے کھل کر پاکستان کی حمایت کی ہے, اور پاکستان کے لیے یہ تعلق کتنا عام ہے اور ہم اسے کیسے مضبوط مزید بنا سکتے ہیں؟ جی ظاہر صاحب. چائنا تو اس وقت اگر ٹرو ونر آف دی بیٹل یا اس پورے مارکے کا اگر دیکھا جائے تو وہ ہے جی چائنا. چائنا کو فخر ہے اپنے اسٹریٹجک پارٹنر پاکستان کے اوپر, دا وے اٹ ہیز پرفارمڈ, اور پھر ان کا جو ہمارے کلیبریشن میں ان کے ساتھ ایکوپمنٹ ہے اس نے پورا ویسٹرن ٹیکنالوجی کو ایک گراؤنڈ ٹیسٹ کے بعد مات دی ہے جی. تو چائنا تو بہت زبردست خوش ہے. پھر چائنا خوش ہے کہ اس کے لیے جو واچ ڈاگ کریٹ کیا گیا تھا جس گھوڑے کے اوپر واشنگٹن جو ہے وہ ڈربی کرنے کے موڈ میں تھا, وہ تو لکڑی کا گھوڑا نکلا ہے جی. تو چائنا تو از دا بگیسٹ وکٹر. بٹ ہیونگ سیڈ دس, پاکستان اور چائنا کے دیکھیں جی کامن انٹرسٹ ہے, ہمارے کنورجنسز ہیں. کشمیر میں تو کہتا ہوں 3 پارٹیز ہیں جی, پاکستان, انڈیا اور چائنا. اور کشمیر کا جو ان کا بھی چیزیں ہیں, اور امیجیٹلی بائی ٹیکنگ ایڈوانٹیج آف دس, یا ایک جو ماحول بنا ہوا ہے, کشمیر بینگ دی نیوکلیئر فلیش پوائنٹ, یہ 3 نیوکلیئر کنٹریز کا کانفلکٹ ہے جی, پاکستان ورسز انڈیا, چائنا ورسز انڈیا. کیونکہ انہوں نے دیکھے نا یہ جو ابھی زنگانگ کے جو ایریاز ہیں انہوں نے 27 ایریاز ری نیم کیے ہیں جی, جس میں سے 15 تو فیچرز ہیں اور 5 میرے خیال میں لیونگ ایریاز ہیں, اور 2 پاسز ہیں, اور 2 دریاؤں کے نام بھی ہیں. تو دس از کوائٹ سمبولک. تو چائنا آئی تھنک پاکستان کو اب چاہیے کہ ابھی یہ جو کشمیر کا بھی جو ایشو ہے اس کے اوپر, اور جو ٹیررزم کا ایشو ہے, کیونکہ چائنا از آلسو دا ٹارگیٹ. دیکھیں نا جعفر ایکسپریس جو مزدور مارے جاتے ہیں, جو سی پیک کے جو انڈیا اپنے پراکسی اور اپنے کلائنٹ کے ذریعے جو ٹی ٹی پیز یا بی ایل اے بی آر اے کو یوز کر رہا ہے, مین اسپانسر از انڈیا. یو آر فائٹنگ انڈیا, لیٹ دیر بی نو ڈاؤٹ. میرے خیال میں پاکستان نے پہلے بہت اس کو ہائی لائٹ کیا کرنے کی کوشش کیا, بٹ اس کو سیریسلی نہیں کیا. جو 26 لوگ جعفر ایکسپریس میں مارے گئے, یا جو مزدوروں کو سی پیک پروجیکٹ والے مزدوروں کو اتار کے بسوں سے ذبح کیا جاتا ہے, ایکچولی دس از دی اپلیکیشن آف انڈیا, لیٹ دیر بی نو ڈاؤٹ. اور سی پیک کو ٹارگٹ کرنے کا مطلب ہے کہ آپ چائنا کو بھی ٹارگٹ کر رہے ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یو ول میک جس پراکسی انسٹرومنٹ, چاہے وہ نجر سنگھ ہو, چاہے وہ گرونت سنگھ ہو, پوری دنیا میں آپ اس پالیسی کو لے کر آپ چائنا کے ساتھ گڑبڑ کریں گے اور چائنا آپ کو بخشے گا.
یہ دس از ناٹ ہیپننگ. تو لیکن پاکستان اور زاہد چائنا صاحب ہم کی یہ بھی تو collaboration دیکھ رہے ہیں نا بہت کہ ابھی ضروری ہے. برطانوی وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمے کہتے ہیں کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان سیز فائر جاری رہنا وقت کی ضرورت ہے. اب اگر بھارت نے کسی جارحیت کی کوشش کی تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کتنا شدید رد عمل آئے گا پوری دنیا سے؟ پوری دنیا سے تو آئے گا کہ نہیں آئے گا جی، اب تو ضرور آئے گا، کیونکہ دس از اے کانفلکٹ بٹوین ٹو نیوکلیئر اسٹیٹس. مصباح ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ، اور ہمارے دیکھنے والوں کو یہ سمجھنا چاہیے یہ کوئی افریقہ کے ہتوز اور ٹوٹسیز کا نہیں ہو رہا، یا یہ کوئی دو کلانز آپس میں افغانستان میں نہیں لڑ رہے. دیز آر ٹو نیوکلیئر اسٹیٹس فائٹنگ، اینڈ اس کی ریپرکشنز ہیں. اب دنیا کو سب سے بڑا خطرہ یہ لاحق ہو گیا کہ یہ جو مودی مائنڈ سیٹ ہے، جو ہندوتوا کا آئیڈیالوجی، ہیٹ بیسڈ آئیڈیالوجی ہے، یہ تو نیوکلیئر ان کے ہاتھ پہ ایسی ہے جیسے بندر کے ہاتھ میں اس طرح پڑا ہوا ہے اور وہ کسی کو بھی ذبح کر سکتا ہے. تو ابھی کانشیس ہو گیا دنیا. یہ جو سکریمبل کیا ہے نا، ڈپلومیٹک سکریمبل کیا، لوگ ایک دم بھاگے ہیں ان آورز. اتنی ڈپلومیسی کو ہم نے سپیڈ میں ایکٹیویٹ ہوتے، کانفلکٹس پہلے بھی ہوتے رہے ہیں جی، ایک سسٹمیٹکلی اور کیلیبریٹڈ امپیکٹ امپلیمنٹیشن ہوتی ہے ڈپلومیسی کی بھی. لیکن یہاں تو ایک دم سکریمبل کیا ہے. آلریڈی امریکنز نے 3-4 پوزیشن لے کے وہ بیٹھا ہوا تھا، لیکن امیجیٹلی اس کانفلکٹ ریزولوشن والے آپشن کو اس نے اڈاپٹ کیا کہ ہمیں یہ فوراً اڈاپٹ کرنا ہے، ورنہ تو یہ جس طریقے سے میزلز کا جب یہ ایکسچینج شروع ہو گیا تو اس کے بعد وٹ نیکسٹ. تو ایسکلیشن لیڈر پہ یہ بہت حاوی تھا. پوری دنیا کو پتہ ہے کہ یہ کتنا نقصان دے گا، اور اب چائنا کے لیے خطرہ بہت بڑھ گیا ہے جی، کہ یہ جو مائنڈ سیٹ ہے ایکسپینشنسٹ پالیسیز کے ساتھ، یہ تو کل اگر امبولڈن ہو گیا اور اس کا یہ ڈر اور یہ جو خوف ختم ہو گیا تو یہ چائنا کی طرف بڑھے گا. بالکل. ویسے تو پاکستان نے بہت ہی احتیاطی تدابیر کی اور بھارت کو منہ توڑ جواب دیا ہے، لیکن ہوشیار پھر بھی رہنا چاہیے کیونکہ مودی کوئی بھی ایڈونچر ابھی بھی کر سکتا ہے. میجر جنرل ریٹائرڈ زاہد محمود صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا، بے حد شکریہ. سلسلہ جاری ہے، یہاں لے ایک چھوٹا سا بریک. ویلکم بیک ناظرین. انڈیا نے اتنی ہزیمت اٹھانے کے بعد اس کو سمجھ نہیں آ رہا کہ آخر وہ کرے تو کیا کرے، کیونکہ مودی جی تو مودی جی ہیں. عامر صاحب، انڈیا میں خود ہی آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ آپریشن سندور جو ہے وہ بری طرح ناکام ہو چکا ہے. کیا تبدیلی دیکھ رہے ہیں بھارت کے اس تناظر میں آپ؟ دیکھیں، مجھے کوئی تبدیلی نہیں ہوتی ہوئی نظر آ رہی بھارت کے رویے میں، بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ زیادہ جارحانہ ہوگا. اس وقت مودی نے جو کیا ہے وہ یہ کیا کہ اس نے تھریشولڈ جو ہے لڑائی کا نیچے کر دیا ہے. ایک زمانے میں بڑا جو نیوکلیئر پاورز ہوتی ہیں، جو کوئی بھی رسپانسبل پاورز ہوتی ہیں، وہ بین الاقوامی سرحد عبور کرنے سے پہلے سوچتی ہیں 50 مرتبہ. انہوں نے اس کو کھیل بنا لیا. انہوں نے دیکھیں اڑی کا واقعہ ہوا تو انہوں نے ایک تخیلاتی جو ہے انہوں نے ایک کہتے ہیں نا سرجیکل اسٹرائک کی، جس کو دنیا نے تسلیم نہیں کیا. لیکن پلوامہ اور پہلگام کے بعد جو انہوں نے کیا ہے اس کا مطلب یہ کہ آپ نے تھریشولڈ نیچے کر دیا، جو کہ انتہائی خطرناک عمل ہے. اگر ہم یہ سمجھیں کہ اس حمیت کے بعد ابھی جو جیسا آپ فرما رہی کہ سبکی ہوئی ہے بھارت کی، اس کے بعد یہ اپنا رویہ تبدیل کریں گے، مجھے نظر نہیں آ رہا. اس وقت مودی پہ بہت زیادہ دباؤ ہے اپنے لوگوں کا کہ جی انہوں نے جتنا ایک کہتے ہیں نا جنگوسٹک اور ہسٹیریا پھیلایا ہوا ہے جنگ کا، تو وہ خود اس وقت دباؤ کا شکار ہیں کہ مزید کچھ کریں. اور کیونکہ انہیں کوئی فیصلہ کن رزلٹ نہیں ان کے پاس آیا ہے دکھانے کے لیے، تو وہ پھر کوئی مہم جوئی کر سکتے ہیں، پھر کوئی حماقت کر سکتے ہیں. اس لیے پاکستان کو جو ہے ہر دم چوکس رہنا ہے، ہر دم تیار رہنا ہے کہ بھارت جو ہے وہ پھر پلٹے گا، اور یہ ہمارے بالکل ذہن میں واضح ہونی چاہیے بات. بالکل. تو عامر صاحب، مودی کوئی بھی ایڈونچر کر سکتا ہے تو ہمیں ہوشیار رہنا چاہیے. آپ کیا سمجھتے ہیں سندھ طاس معاہدے سے وہ پیچھے ہٹے گا کیا؟ کیونکہ صدر ورلڈ بینک تو کہہ چکے ہیں کہ اس میں کسی قسم کی کوئی گنجائش نہیں ہے. دیکھیں، میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ صدر ورلڈ بینک نے جو بھی کہا، عالمی بینک کے صدر نے، وہ انہوں نے ایک آفیشیل پوزیشن بتائی ہے. لیکن اگر کوئی جو شخص ہے یا کوئی حکومت جو ہے وہ بین الاقوامی قوانین کو نہیں مانتی، دو طرفہ معاہدوں کو وہ توڑ دیتی ہے، تو آپ کیا کر لیں گے اس کا؟ لیکن شملہ معاہدے کی روح سے انہوں نے شملہ معاہدے کو وائلیٹ کیا، انہوں نے اقوام متحدہ کی جو قراردادوں کو وائلیٹ کیا، انہوں نے عالمی جو بینک کے ساتھ معاہدہ کیا تھا اس کو وائلیٹ کیا. تو اس وقت تو ہے وہ سب کچھ کر رہے ہیں وہ لوگ، اور اس کا ایک ہی جواب ہے کہ پاکستان جو ہے مضبوط جب تک نہیں ہوگا، جو کہ ہیں ہم الحمدللہ، لیکن جواب آپ کو مضبوط ہی دینا پڑے گا ان کو. اگر آپ سمجھتے کہ پیلے کر کے یہ کہہ کے کہ جی آپ نے قانون کی خلاف ورزی کر دی اس کے بعد وہ اچھے بچے بن جائیں گے، ایسا نہیں ہوگا. آپ بھی جب تک ان پہ دباؤ نہیں ڈالیں گے، ان کو ہرٹ نہیں کریں گے، کہیں پہ تکلیف نہیں پہنچا رہے ہوں گے، اس وقت تک بھارت جو ہے وہ کہتے ہیں نا کہ ٹھیک نہیں ہوگا. بھارت کا ایک ہیجمنی کی خواہش ہے، آج سے نہیں، نہرو کے دور سے ہے. ہمیں سمجھنا چاہیے مسلم دشمنی ان کی جو ہے فطرت میں ہے،
वो आपको हिंदुस्तान में नजर आती है, पाकिस्तान दुश्मनी उनकी खारजा पॉलिसी है, ये भी हमें पता है। तो आप मुझे बताइए कि आप उनसे कैसे खैर की तवक्को कर सकते हैं? बिल्कुल, हमारे खैर यहाँ की जो बहुत तवक्को सारी हम अमन उनसे की नहीं फाख्ता करते है हैं, और हमारे और अमन के मोदी जी जो है वो इतनी कबूतर हैं, जिल्लत उठाने के बावजूद भी जो है वो आखिर उन्हें समझ नहीं आ रहा कि करें तो क्या। मोदी जी तो मोदी जी हैं, उनको समझाना जो है वो अभी दूर की बात है। इसके साथ आज प्रोग्राम का वक्त जो है वो खत्म हुआ है। अगले हफ्ते फिर मुलाकात करेंगे कुछ नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए दीजिए इजाजत। अल्लाह निगहबान।